अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। सोनू टॉक्स में आप सबका वेलकम है। आज कोई फ़न या कुछ इस तरह से नहीं है। पहले मैंने अभी रील मैंने इसलिए डाली कि वो शॉर्ट वीडियो होगी तो वो एक दूसरे के साथ सर्कुलेट करने में लोगों को आसानी होगी। और लेकिन मुझे लगता है कि लोग सर्कुलेट करेंगे भी तो भी अमल नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी आवाम इतनी अच्छी है नहीं। एनीवेज़, एज अ इन्फ्लुएंसर मुझे लगता है कि मुझे इस बारे में थोड़े से और डिटेल में बात करनी चाहिए। लंबी बात नहीं होगी, शॉर्ट बात होगी, लेकिन स्टेट्स के साथ और एग्जैक्ट बात होगी। सबसे पहले ये कि अल्लाह हम सबको हिफ्ज़ व ईमान में रखे। हम सब पे एक बहुत बड़ा ख़तरा तारी हुआ है, जो कि जी फ्लड की सूरत में आया हुआ है। इंडिया ने पानी रिलीज़ किया है, उनके डैम्स से पानी रिलीज़ हुआ, जिसकी वजह से हमारे जो खुश्क दरिया भी थे, मैंने तो सच पूछे रावी को इतने सालों से कभी पानी में देखा ही नहीं था। जब भी गुजरते थे वो खुश्क ही होता था। और एक ये भी होता था कि वहाँ पर लोग जाके पता नहीं अपने सदकात फेंक रहे हैं या कुछ इस तरह से, तो वो बिल्कुल खुश्क होता था। ये सडन पानी इतना आया और इतना पानी है ये। तो सबसे पहले अवेयरनेस की जो हम बात कर रहे हैं कि लोग जाके सेल्फियाँ बना रहे हैं, लोग जाके देख रहे हैं, तफरीह मना रहे हैं लोग। मैंने कुछ वीडियोस ऐसी भी देखी। मेरी कोशिश होगी कि मैं यहाँ पर चंद एक पिक्चर्स लगा सकूं कि लोगों ने कितनी तफरीह का मकाम बनाया है। और हमारी खोती अवाम, इतनी कोई गंदी हमारी अवाम है ना, सच में खोते खा खा के और हराम पैसे की कमाई खा खा के, बेईमानियां कर कर के इनके दिमाग वाकई मफलूज हो चुके हैं। मैं कहती हूँ इस पूरी अवाम को ना एक साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है कि मौके और मुनासबत के हिसाब से आपको बिहेव करना चाहिए। उनसे पूछें जिनके घर दरिया के किनारों पे हैं, उनसे पूछें जिनके पूरा घर का सिस्टम, एक घर और उसमें कि एक घर के अंदर कई कई फैमिलीज रह रही होती हैं, सालों से रह रही हैं, अपने घर है और अपने घर को छोड़ के जाने का अचानक जब नोटिस मिले सिर्फ जान बचाने के लिए कि आप अपना सामान उठाएं और फ़ौरन आप ये जगह खाली कर दें, कि वो अमल उन लोगों के लिए कितनी तकलीफ देह है। और जो लोग ये सेल्फियाँ बना रहे हैं, कसम से इन पे खुदा की बड़ी मार होगी। मैं आपको सच बात बताऊं, ऐसा नहीं है कि ये बच जाएंगे या खुदा नहीं देख रहा, वो मुसीबत में है। और ये तफरीगा इन्होंने बनाई हुई है। मैं बताती हूँ तफरीगा क्यों बनाई हुई है। तफरीगा इसलिए बनाई हुई है जी कि वाह जी वाह, चलो चल के देखें रावी में पानी आया, हमने तो कभी रावी में पानी नहीं देखा। पता नहीं वहाँ पे कौन नाच रहा है रावी के ऊपर, कौन सी डांस पार्टी हो रही है, ये क्या है जिसको देखने के लिए इतना लश्कर जा रहा है। ये लश्कर किसी को बचाने के लिए तो कभी नहीं जाता। कितनी बुरी हरकत है। न्यूज़ में मैंने देखा और भी स्टैट्स मैंने देखे कि रेस्क्यू वाले पीछे कर रहे हैं इनको। पुलिस वालों की रेस्क्यू, एनडीएमए और गवर्नमेंट के जितने भी इदारे वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनको मुश्किलात हो रही हैं। मशीनरी पहुँचाने के लिए मुश्किलात उनको हुई हैं, क्योंकि जी हमारी आवाम वहाँ पे बाइक्स लेके तमाशा देखने के लिए खड़ी है और वीडियो बना रही है। अच्छा जी, और सो कॉल्ड व्लॉगर, मैं भी तो व्लॉगर हूँ ना। अब मेरा क्या काम बनता है कि मैं उठ के चली जाऊँ और जाके मैं वहाँ जाके शूट करना शुरू कर दूँ कि जी बड़ी अच्छी कवरेज देनी है। हमारा काम बनता है कि हम उन लोगों के लिए रास्ते खोलें जो वहाँ पे काम कर रहे हैं। अगर हम काम नहीं आ सकते ना, तो हम एटलीस्ट किसी की राह में रुकावट ना बने। हम तो गवर्नमेंट और एनडीएमए और इससे मुल्हक्का जितने भी इदारे हैं जो काम कर रहे हैं, उनकी राह में रुकावट बने हुए हैं। मैं एक पिक्चर डालूंगी, आप ये पिक्चर देखिएगा, हैरान हो जाएंगे कि ये हमारी आवाम कितनी अजीब है। फ्लड को भी मजाक लिया, पहले इन्होंने वॉर जोन को बड़ा मजाक बनाया, मीम्स लिए, सब कुछ किया। इनको कोई किसी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। मैं बताती हूँ, एक दफ़ा बहुत साल पहले मुल्तान की पट्टी के ऊपर फ्लड आया था। मेरे ख्याल से ये बात है 2013 या 14 की बात है। और इतना जो वहाँ पे हम अल्लाह का शुक्र था, करम था कि हमारी वाली साइड बच गई, लेकिन जो उससे पीछे की पट्टी थी, मुजफ्फरगढ़ से पीछे की पट्टी, वहाँ पर बहुत बुरा फ्लड आया। और मैंने पर्सनली अपनी करीबी फैमिलीज़ को देखा कि जो बहुत अमीर कबीर लोग भी हैं, उनका सब कुछ ऐसे गिरा था और सब कुछ ख़राब हो गया था। वो लोग अपने घरों में जब तक पूरी तरह से पानी नहीं उतरा, वो अपने घर नहीं जा सके। और जिस वक्त सायरन बजता है, सायरन बजा के जी इलाका खाली कर दें
اور ان کو اتنی مہلت بھی نہیں ملی کہ وہ اپنے ڈاکیومنٹس اٹھا سکیں، اپنے پیپر اٹھا سکیں یا اپنی کوئی ویلیویبل چیز اٹھا سکیں۔ وہ کس طرح سے بھاگے اور انہوں نے آ کے روڈ کے اوپر بیٹھے، اپنی جوان بچیوں کو، اپنی گھر کی عورتوں کو لے کے ٹینٹوں میں رہنا آسان نہیں ہوتا۔ یہ جو تفریح والے لوگ ہیں نا، ان لوگوں کو بولا جائے کہ چلو ذرا رہو ٹینٹوں میں اور یہاں پہ رہو۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ گورنمنٹ اچھے انتظامات نہیں کرتی، ہماری گورنمنٹ اس وقت بہت ایکٹیو ہے، ہماری گورنمنٹ بہت اچھے، جتنی ان کے ریسورسز ہیں وہ سب لگے ہوئے ہیں، سب کام کر رہے ہیں۔ یہ قدرتی آفات ہے، لیکن اس قدرتی آفات کو کم سے کم مذاق میں تو نہ بنائیں۔ اس قدرتی آفات کے میں آپ اضافہ کر رہے ہیں، وہاں پہ پہنچ کے لوگوں کے لیے کام میں بجائے کہ آسانی ہو اور مشکلات بنا رہے ہیں۔ میرے پاس کچھ سٹیٹس بھی تھے جو میں نے نکالے، اور اس کی بیس پہ بھی لوگوں کو شرم نہیں آتی۔ سٹیٹس میں ضرور نکالتی ہوں، یہ میری ایک ہے نیچر کے پراپر اتھینٹک بات کرو۔ یو این ہیومینیٹیرین سٹیٹس کے اکارڈنگ، یہ ہمارے پاکستانی سٹیٹس نہیں ہے، سوری میرا ذرا فمبل ہو جاتا ہے، یو این سٹیٹس کے اکارڈنگ 2400 گھر ہیں جو کہ جون سے لے کے اب تک مسمار ہوئے ہیں، جو کہ ڈیمیج ہوئے ہیں، جو اب رہنے کے قابل نہیں رہے۔ 2400 گھروں کا مطلب یہ تو صرف ایک سٹیٹس ہیں جو انہوں نے کاؤنٹ کیے ہیں۔ بہت سارے رورل ایریاز ہوں گے جہاں تک لوگوں کی ایکسیس نہیں ہوتی، وہ تو اس میں کاؤنٹ بھی نہیں ہوئے ہوں گے، اور یہ سارا فلڈ اس میں آپ کاؤنٹ کر لیں، پہاڑی علاقوں سے لے کے شمالی علاقہ جات سے لے کے اور اب تک جو یہ سب فلڈ کا ہو رہا ہے۔ تو ایک انسان نے پوری زندگی کی اپنی جمع پونجی لگائی ہوتی ہے اور وہ اس کو سڈن چھوڑ کے بھاگنا پڑتا ہے۔ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ میں نے قریبی لوگوں سے، رشتہ داروں کو دیکھا کہ ان کے گھر خراب ہو گئے، ایون انہوں نے اپنے بیڈ، اپنے صوفے، اپنے فرنیچر تک باہر پھینکے جب وہ 2 ہفتوں کے بعد گھر میں لوٹے، کہ گھر میں صرف پنکھے ایسی تھے کہ چھت پہ لگا ہوا ہے تو اتار نہیں سکے، اے سی تک انہوں نے اتار کے باہر پھینکے، اور اس کے بعد ان کے گھروں میں فنگس اتنا رہا کہ وہ گھروں میں نہیں رہ سکے۔ یہ آفٹر شاکس میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ بیچارے کئی مہینے رینٹ پہ رہے کیونکہ گھر رہنے کے قابل نہیں تھا، اس کے اندر پانی اتنا جمع ہوا تھا، اس کو باہر نکلنا تھا، فنگس لگ گئی۔ اور پھر جب فلڈ آتا ہے نا تو میرے بہن بھائیوں پاکستانیوں، خدا را عقل پکڑو، جب فلڈ آتا ہے نا، یہ فلڈ صاف پانی نہیں ہوتا جو ہم جاتے ہیں نا ناردرن ایریاز میں، آپ لوگوں کو لگ رہا ہے جی بڑا صاف پانی ہے، جی چشمہ بہہ رہا ہے، چشمہ بہہ رہا ہے، یہ چشمہ نہیں ہوتا۔ فلڈ جو آتا ہے یہ اپنے ساتھ گندی ریت مٹی لے کے آتا ہے۔ سٹیٹس کے اکارڈنگ جب یہ فلڈ آتا ہے نا تو جس زمین سے گزرتا ہے کئی سال تک وہ زمین بنجر ہو جاتی ہے، وہاں پر صحیح فصلیں نہیں اگ سکتی۔ اس کے اندر اتنے جانور آتے ہیں، اور اس کے جو اندر فلڈ کے اندر بہہ کے لوگ آئے ہیں یا فلڈ کا پانی کسی کے منہ میں چلا گیا ہے تو اس سے اس کا معدے کی بیماریاں اتنی شدید پنپتی ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں، اور ہم لوگوں نے اس چیز کو مذاق بنایا ہوا ہے۔ اور میں آپ کو سٹیٹس کی بات بتا رہی تھی کہ یو این کے سٹیٹس کے حساب سے 2400 گھر خراب ہوئے جو رہنے کے لائق نہیں ہے، 706 ڈیتھس ہوئی ہیں، لاسٹ ویک تک کے ہیں یہ سٹیٹس، اور 965 لوگ جو ہیں وہ بری طرح زخمی ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ خدا را سوچیں اپنے ارد گرد، اور اگر اس بات پہ اگر آپ مذاق بھی اڑاتے ہیں نا تو مذاق اڑانے سے پہلے بھی سوچیں، خدا سے ڈریں کہ آپ کسی کی مصیبت پر ہنس رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، اور کوئی گل نہیں، لوہڑی ہے نا، لوہڑی ہے جی، کوئی گل نہیں، اسی ویکھ لواں گے۔ خدا نے جب پکڑنا ہے نا تو پھر اس نے کسی بھی طریقے سے پکڑ لینا ہے، پھر تمہاری یہ ویکھ لیں گے نا، نکل جانی ہے۔ تو یہ جو جا کے سیلفیاں بنا رہے ہیں اور سب ان لوگوں کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، میں گورنمنٹ سے قسم سے، اگر میرے بس میں ہونا، میں کہوں گی گورنمنٹ کو، میرا میسیج یہ ہوگا کہ جو یہاں پہ سیر و تفریح کے لیے آ رہا ہے نا اس کو اریسٹ کریں اور اندر کر دیں، ایک لا بنائیں، اس کو اریسٹ کریں، اندر کر دیں، کیونکہ مصیبت کو آپ نے تفریح بنا لی ہے، یہ بھی ایک کرائم ہے، یہ بری بات ہے، اخلاقیات کے بھی خلاف ہے، ہمارے مذہب میں بھی اس کی اجازت نہیں ہے۔ یہاں پر میں سچ پوچھیں بہت دل برداشتہ ہو کے سائننگ آف کروں گی۔ میسیج تو میں نے ڈیلیور کر دیا ہے، بٹ مجھے یہ بھی پتہ ہے کسی کے بھی کان پہ جوں نہیں رینگے گی، لیکن ایز اے ہیومن، ایز اے مسلم،
ایک سوسائٹی کا پارٹ ہوتے ہوئے یہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں اس پہ ویڈیو بناؤں اور میں ضرور ڈالوں. چلو کسی ایک کے کان پہ تو جوں رینگ جائے, کسی ایک کو تو عقل آ جائے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.